الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله نبينا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد بعد الجود والكرم وآله الكرام وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آج سورہ بقرہ کی آیت نمبر 209 کی تفسیر ہے. 208 نمبر کی آیت میں رب نے ارشاد فرمایا تھا، اے ایمان والو، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، آدھے ادھورے پل پلے نہ رہو، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. میں نے کچھ باتیں اس آیت مبارکہ پر عرض کی تھی کہ یہ آیت حضرت عبداللہ ابن سلام کے تعلق سے نازل ہوئی، جو یہودی تھے اور اونٹ کا دودھ استعمال نہیں فرماتے، اونٹ کا گوشت نہیں تناول فرماتے تھے. ایک حدیث سے مبارکہ مجھے یاد آئی تھی، میں اسی تعلق سے اسی مناسبت سے آپ کے سامنے بیان کروں. مسلم شریف میں یہ روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے لگتا ہے، سرکار فرماتے ہیں مجھے لگتا ہے، یعنی پہلے تو سرکار نے اپنے صحابہ سے ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل میں سے ایک جماعت گم ہو گئی، بنو اسرائیل میں سے ایک جماعت گم ہو گئی، ایک امت گم ہو گئی، مفقود ہو گئی، پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئی، اچانک غائب ہو گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ چوہے ہیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ چوہے ہیں، کہ انہیں مسخ کر دیا گیا، مسخ کر دیا گیا، یعنی ان کی صورتیں بدل دی گئی، بگاڑ دی گئی، اور اسے جو ہے چوہا بنا دیا گیا اس پوری امت کو، اور یہ نسل جو ہے وہ چوہے. اس پر سرکار دلیل ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، کیا تم نہیں دیکھتے کہ جب ہم چوہوں کے سامنے، چوہوں کو اگر اونٹ کا دودھ پلائیں تو وہ نہیں پیتے، اونٹ کا دودھ اگر انہیں پلاؤ تو چوہے اونٹ کا دودھ نہیں پیتے، اور بکری کا دودھ پلاؤ تو پی لیتے. سرکار فرماتے کہ جیسے یہود اونٹ کا دودھ نہیں پیتے تھے، یہ چوہے بھی اونٹ کا دودھ نہیں پیتے. تو سرکار فرماتے مجھے لگتا ہے وہ بنو اسرائیل کی جو جماعت غائب ہو گئی تھی، یہ چوہے ہیں، یہی چوہے ہیں. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ جو چیز اللہ نے منع نہیں فرمائی، حرام نہیں فرمائی، تم اسے اپنے اوپر حرام نہ کرو. جب اللہ نے مباح قرار دی ہے تو پھر اسے مباح رکھو. اس پر میں نے بہت سی باتیں عرض کی تھی، اور اسی میں ایک یعنی ایک اضافہ کر دوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، ساری کی ساری چیزیں اللہ نے انسان کے لیے پیدا فرمائی، ساری چیزیں انسان کے لیے پیدا کی گئی. اب وہ چیز کہ جس کے بارے میں شریعت میں کوئی حکم نہ ہو، کوئی حکم بیان نہ ہو، قرآن و حدیث میں کہیں بھی حکم نہ آیا ہو، تو وہ چیز مباح ہوتی ہے. وہ چیز مباح، مباح کا مطلب یہ کہ کرو تو کوئی ثواب نہیں، نہ کرو تو کوئی گناہ نہیں، کرنے نہ کرنے میں کوئی پرابلم نہیں، کوئی پرابلم نہیں. تو یہ ہے مباح. ایسی بہت سی چیزیں جیسے ہم اس قالین پر نماز پڑھتے ہیں، مباح چیز ہے، مباح چیز ہے. اور مسجد میں جس نے یہ قالین دیے اس نے نیت کی ثواب سے دیے، نیت ہی کے ثواب سے دیے. لیکن قرآن و حدیث نے کہاں بیان کیا کہ تم مسجدوں میں قالین دو؟ قرآن و حدیث میں یہ کہاں بیان ہوا کہ تم مسجدوں میں قالین، چٹائیاں، کرسیاں یہ دو؟ ساؤنڈ سسٹم. تو کہتے ہیں کہ بھئی ایک بھائی نے دے دی مسجد کے لیے ساؤنڈ سسٹم دیا. کیوں دیا ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے ثواب کی نیت سے مسجد میں کام آئے گا تو مجھے ثواب ملتا رہے گا، اس لیے دیا.
کہاں قرآن و حدیث میں ہے کہ مائک سسٹم دو تو اللہ تعالیٰ ثواب دے گا، لیکن پھر بھی لوگ دیتے بھی ہیں اور یہ کام چلتا بھی. اسی طرح سے ایسی بہت سی چیزیں آپ اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ قرآن و حدیث میں حکم تو نہیں آیا لیکن منع بھی نہیں کیا، تو وہ کام کرنا ہمارے لیے جائز ہے. اب جیسے ہم نے شب معراج منائی، میں نے ابھی یعنی آج یا کل ہی میں نے ایک ویڈیو دیکھی، ہمارے عامر بھائی نے مجھے بھیجی تھی، تو وہ ویڈیو میں نے دیکھی. اس میں توصیف الرحمان وہ کہتا ہے کہ یہ 27 رجب میں شب معراج مناتے ہیں، بولے یہ سب کچھ ہوا، نماز فرض ہوئی، سب ٹھیک، لیکن یہ کہ اس میں مناتے ہیں یعنی کہ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، یہ سب بدعت ہے. شب معراج منانا بدعت، یہ رات میں نماز یعنی نوافل پڑھنا یا قضاء عمری پڑھنا یا یہ کہ دن میں روزہ رکھنا، کہتے ہیں یہ سب بدعت ہے. کیوں بدعت ہے؟ دلیل کہتے ہیں اس لیے کہ اللہ کے رسول نے بھی ایسا حکم نہیں دیا، کیا بھی نہیں، حکم بھی نہیں دیا، اور صحابہ نے بھی نہیں کیا. تو کہتے ہیں کہ کیا تم صحابہ اکرام سے زیادہ جاننے والے ہو، یا صحابہ اکرام سے زیادہ جانتے ہو، یا اللہ کے رسول سے زیادہ جانتے ہو؟ انہیں نہیں پتا تھا. بولے یا تو دو ہی چیز ہو سکتی ہے، یا تو یہ کہ اللہ کے رسول کو پتا نہیں تھا کہ اس میں بڑا ثواب ملے گا، چلو بھائی عبادت کرو، اللہ کے رسول کو پتا نہیں تھا، صحابہ کو پتا نہیں تھا، تمہیں پتا چل گیا. یا دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام، یعنی اللہ کے رسول نے جان بوجھ کر تمہیں نہیں بتایا، جان بوجھ کر یعنی سرکار جانتے تھے لیکن جان بوجھ کر بتایا نہیں. اگر ایسا ہے تو آپ کی نبوت و رسالت مکمل نہیں ہوئی. رسالت یہ ہے کہ اللہ کے رسول کو حکم تھا کہ آپ اللہ کی جانب سے ساری چیزیں بندوں تک پہنچا دو. پھر کہتا ہے اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ سرکار فرماتے ہیں کہ میں نے کوئی ایسی چیز نہ چھوڑی جو جنت میں لے جانے والی ہو لیکن میں نے بیان کر، اور کوئی ایسی چیز میں نے نہیں چھوڑی کہ جو جہنم میں لے جانے والی ہو لیکن میں نے اسے بیان کر دیا، میں نے سب بیان کر دیا. تو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے معراج کے بارے میں تو بیان کیا نہیں، علم نہیں تھا شب معراج کے بارے میں، سرکار کو علم نہیں تھا کہ بڑی فضیلت والی رات ہے، اس میں عبادت کرنی چاہیے، یہ معلوم نہیں تھا. کہتے ہیں ایسا تو ہو نہیں سکتا، سرکار کو علم تھا. تو پھر دوسری چیز، اور وہ دوسری چیز یہ کہ اللہ کے رسول نے تمہیں بتایا نہیں، صحابہ کو بتایا نہیں، صحابہ سے چھپا لیا شب معراج کو، ہے نا، اور اس کو یعنی شب معراج کے جشن کو منانے کو چھپا لیا، تو پھر تو رسالت مکمل نہیں ہوئی. اور جبکہ سرکار فرماتے میں نے سب پہنچا دیا، پتہ یہ چلا کہ یہ بدعت ہے. دونوں طریقے سے پتہ چلا کہ یہ بدعت ہے اور اس کو منانا نہیں چاہیے، روزے بھی نہیں رکھنے چاہیے، یعنی 27 میں روزہ بھی نہیں رکھنا چاہیے، رات میں نماز بھی نہیں پڑھنی چاہیے، یہ دونوں کام نہیں کرنے چاہیے، ہے نا. کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ نسبت ہو گئی، اسے شب معراج سے نسبت ہو گئی تو اب نہیں کرنا چاہیے. ویسے آپ روزانہ اگر رات میں نمازیں پڑھتے ہو، نوافل پڑھتے ہو تو پڑھو، لیکن خاص شب معراج کی نسبت سے پڑھو تو بدعت ہے، تو بدعت ہے. یہ یعنی اس نے سمجھانے کی کوشش کی. لیکن بندے جو ہے نا بہت اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں، سلفی کہتے ہیں، اہل حدیث کہتے ہیں، حدیث والے، لیکن ساری حدیثوں پر ہمیشہ نظر نہیں رکھتے. جب اپنی من مرضی کی حدیث آتی ہے تو اسے لے لیتے ہیں، تب تک کے لیے دوسری حدیث کو سائڈ میں، ابھی تیرا کام نہیں ہے، تو بعد میں آنا، ابھی تو اس سے میرا کام بن رہا ہے، تو سائڈ میں. اور پھر جب اس کی ضرورت پڑی تو پھر اسے لے آئے کہ ابھی تیرا کام ہے، ابھی باقی سب ہٹو، سائڈ میں ہٹو. وہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ بندے نے حدیث بیان کی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو اعمال جنت میں، یعنی جو چیزیں جنت میں لے جانے والی وہ بھی میں نے بیان کر دی، جو جہنم میں لے جانے والی وہ بھی بیان کر دی، کوئی چیز چھوڑی نہیں، کوئی چیز نہیں چھوڑی. اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ ہے، یقیناً سرکار نے کوئی بات نہیں چھوڑی. لیکن اس کی مثال میں نے اس سے پہلے بھی دی تھی، حضرت عبداللہ ابن مسعود والی مثال، کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود یعنی بیان کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بال جوڑنے والی اور جڑوانے والی اور ٹیٹو بنوانے والی پر لعنت فرمائی. تو بندہ پہنچا، ایک عورت پہنچی اور کہا کہ میں نے پورا قرآن پڑھا، کہیں یہ حکم نہیں ملا. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کیسے سمجھا؟ اچھا پورا قرآن پڑھا تو کیا اس میں یہ آیت پڑھی؟ یہ آیت کہ ماں آتا خود رسول فخو ومان حاکم عنہ فانتہو، جو رسول دیں اسے لے لو، جس سے منع کرے رک جاؤ. کہاں پڑھی ہے؟ کہ تو پھر سن، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ان پر اللہ کی لعنت ہے،
تو اللہ کے رسول کا یہ فرمانا اور قرآن کا یہ کہنا کہ رسول جو دیں اسے لے لو, جس سے منع کرے رک جاؤ, گویا کہ یہ قرآن کا حکم ہے, یہ لعنت قرآن کا حکم ہے. یہ عبداللہ ابن مسعود کا استدلال تھا. عبداللہ ابن مسعود ہی کے طریقے پر اب میں بیان کرتا ہوں, انہی کا راستہ. سرکار نے فرمایا میرے صحابہ جو ہے نا وہ نجوم ہیں, ستارے ہیں. اصحابی کا نجوم فبأيهم اهتديتم, ان میں سے تم جن کی بھی پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. اور پھر عبداللہ ابن مسعود تو وہ صحابی جن کے بارے میں سرکار نے فرمایا اگر تمہیں دین سیکھنا ہو تو عبداللہ ابن مسعود سے سیکھو. عبداللہ ابن وہ صحابی, تو ان کا یہ طریقہ, اب وہی طریقہ میں لیتا ہوں. دیکھیں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں نے کوئی چیز بیان کرنا نہ چھوڑی جو جنت میں لے جانے والی ہو, نہ کوئی ایسی چیز چھوڑی جو جہنم میں لے جانے والی ہو. ٹھیک ہے, اب آپ دیکھیں اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ, سرکار اشاع فرماتے حضرت عبداللہ ابن مسعود ہی کی روایت, عبداللہ ابن مسعود کی روایت, حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے من سن سنتا فی الاسلام, جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ رائج کیا. حضرت عبداللہ ابن مسعود کی روایت فرماتے کہ جس نے اسلام میں کوئی اچھا طریقہ رائج کیا. اب آپ دیکھیں اچھا طریقہ, کسی نے بھی اچھا طریقہ رائج کیا, یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ اللہ نے بیان نہیں کیا تھا, رسول نے بیان نہیں کیا تھا, صحابہ نے کیا نہیں تھا, لیکن کسی نے کوئی اچھا کام ایجاد کیا, کوئی اچھا طریقہ اسلام میں نافذ کیا, تو اب عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں تو سرکار فرماتے ہیں کہ اس یعنی نافذ کرنے والے کو, اس کرنے والے کو تو ثواب ملے گا, جتنے لوگ وہ کام کریں گے ان سب کو ثواب ملے گا, اور ان سب کا ثواب جب تک لوگ کرتے رہیں گے وہ کام, ان سب کا ثواب اس کرنے والے ایجاد کرنے والے کو بھی وہ ثواب ملے گا. اور پھر آگے فرمایا جس نے اسلام میں کوئی برا راستہ پیدا کیا, برا راستہ یعنی رائج کیا, تو اس پر جتنے لوگ عمل کریں گے ان سارے عمل کرنے والوں کا گناہ اس ایجاد کرنے والے کو ملے گا, اس ایجاد کرنے والے کو ملے گا. پتہ یہ چلا اچھا راستہ بھی ہو سکتا ہے برا راستہ بھی ہو سکتا ہے. شب معراج میں اللہ کے رسول کی نسبت کا لحاظ کرتے ہوئے اور وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اے محبوب اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو, جب نعمت ملے نا تو خوب چرچا کرو. تو ہمیں شب معراج نعمت ملی, تحفہ نماز ملا, اللہ کی جانب سے تحفہ ملا, یہ عظیم نعمت تھی. تو یہ اس عظیم نعمت, اور پھر ہمیں ایک فخر کی بات ملی, حالانکہ ویسے بھی ہم فخر کر سکتے ہیں, لیکن اللہ نے ہمیں ایک فخر کی بات عطا فرمائی کہ ہم ساری امتوں کے سامنے کھڑے ہو کر فخر سے کہہ سکتے ہیں ہمارے رسول تو وہ ہیں جنہیں معراج ملی. تو یہ ایک عظیم نعمت ہے, عظیم فخر کی بات ہے. تو اب اس نعمت کو چرچا بھی کرنا, بیان بھی کرنا ہے, تو ہم بیان کرتے ہیں. اچھا, پھر اللہ نے اپنے محبوب کو نعمت کے شکر کا طریقہ سکھایا, کیا انا آتیناک الکوثر, اے محبوب ہم نے آپ کو ساری کثرت عطا فرما دی, اے محبوب ہم نے آپ کو نعمت کوثر عطا فرمائی. تو اب کرنا کیا ہے, اے محبوب جب یہ نعمت ملی ہے فصلی لربک ونحر, تو اے محبوب اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے, اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے. یہ دیکھیں رب نے طریقہ سکھایا کہ کوئی نعمت ملے تو اس نعمت کا شکریہ یوں ادا کیا جاتا ہے کہ نماز پڑھیں. اب ساری اطاعتیں آ گئیں, کھلاؤ پلاؤ, نماز پڑھو, روزہ رکھو, صدقہ و خیرات کرو, جو بھی اطاعت کرو, اچھے کام کرو, یہ سب کے سب اللہ کی طاعت کی جتنی چیزیں ہیں سب آ جائے. اور پھر جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ چیز مباح. اب جو منع کرے اس پر حکم ہے کہ تو دلیل نہ, جو چیز اللہ نے حرام نہیں کی تو کہتا یہ جائز نہیں تو پھر ناجائز کی دلیل نہ, اور اگر دلیل نہیں ہے تو پھر مباح ہے, تو پھر جائز ہے. اگر دلیل نہیں تو جائز, اگر دلیل ہے, اللہ کے رسول نے منع فرمایا ہو, اللہ نے یا اللہ کے رسول نے منع کیا ہو کہ شب معراج میں عبادت مت کرنا, تو لاؤ.
قرآن کی آیت لاؤ، بخاری بہت بخاری بخاری کرتے تو بخاری کی روایت لاؤ، بلکہ امام بخاری نے تو یہ پوری معراج کا پورا واقعہ بیان کیا، تو ہمیں یہ تعلیم دی کہ میں کتاب میں لکھ کر بیان کرتا ہوں، تم عوام میں مجمع میں بیان کرنا. اور پھر امام بخاری نے صرف کتاب میں لکھا نہیں ہے، امام بخاری تو یعنی کہ سمجھے امام بخاری استاد المحدثین ہیں، بڑے بڑے محدثین کے استاد ہیں، ان کی درسگاہ لگتی، وہ بیٹھتے اور سارے لوگوں کو حدیثیں سناتے تھے. تو جب سناتے ہوں گے تو معراج کی حدیث بھی تو سنائی ہوگی، معراج کا واقعہ بھی بیان کرتے ہوں گے. پتہ چلا معراج کا واقعہ بیان کرنا یہ تمہارے ہمارے سب کے امام بخاری کا طریقہ ہے. اور پھر مباح ہے، مباح ہے، تم ناجائز اور بدعت کہتے ہو تو دلیل لاؤ. اور تمہارا یہ کہنا کہ رسول نے نہیں کیا، صحابہ نے نہیں کیا، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو رسول نے اور صحابہ نے نہیں کی. اچھا یہ کہ رسول نے نہیں کیا اور نہ حکم دیا، تو کیا رسول کو پتہ نہیں تھا؟ اور اگر رسول کو پتہ تھا پھر بھی نہیں کہا، پھر بھی نہیں کہا تو رسول نے چھپا لیا. تو پھر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ دیکھیں، رسول نے ایک بات چھپائی نہیں، بیان کی. لیکن کیا بیان کی؟ اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ تم مسجدوں کو منڈی بناؤ، چھوٹی بناؤ، چھوٹی، اس کی چھت یہی ہونی چاہیے کہ تمہارا سر بھی ٹکرا جائے، کبھی کوئی لمبا آدمی آ جائے نا تو سر بھی لگ جائے. کچی بناؤ اور منڈی بناؤ، چورس یعنی اوپر مینارے، گنبد گنبد یہ سب بند، یہ سب مت بنانا. منڈی، منڈی یعنی منڈی مطلب اوپر کچھ بھی ایسا نکلا ہوا اٹھا ہوا ایسا کچھ ہونا نہیں چاہیے، بالکل سپاٹ ہونی چاہیے، اور ساتھ ہی ساتھ چھوٹی سی ہونی چاہیے، بہت عالیشان نہیں ہونی چاہیے. کچی مسجد کہتے ہیں یہ اچھی. اب دیکھیں اللہ کے رسول نے یہ حکم دیا تھا صحابہ اکرام کو، صحابہ میں حضرت ابوبکر صدیق کا زمانہ آیا، اسلام تو بڑا پھیل گیا تھا، مسلمانوں کی بھی کثرت تھی، لیکن اس کے باوجود بھی حضرت ابوبکر صدیق نے جیسی مسجد تھی، اچھا ایسا بھی نہیں تھا کہ مال نہیں تھا، دولت نہیں تھی، دولت کے تو انبار لگ گئے تھے، امبار یعنی خوب، اب تو یعنی فتوحات کی کثرت ہوئی تو بہت سا مال غنیمت آیا تھا، مال بھی خوب تھا، بہت مال تھا. لیکن صدیق اکبر نے جیسی تھی ویسی رہنے دی، تو سرکار نے فرمایا ایسی رہنے دی. پھر حضرت عمر آئے، حضرت عمر نے یعنی جیسے اپنی پہلے چھوٹی مسجد تھی پھر ہم نے اور بڑی کر دی تھی، صحن بڑھا دیا، ویسے حضرت عمر نے مسجد کا صرف صحن یعنی آگے تھوڑی اور لمبی کر دی، تھوڑی بڑی کر دی، کچھ حجرات ہٹا دیا، کچھ تھوڑی سی لمبی چوڑی کر دی، یعنی تھوڑی جگہ زیادہ کی، لیکن جیسی تھی ویسی کی ویسی کچی ہی رہنے دی، پکی نہیں بنائی. پھر حضرت عثمان غنی کا زمانہ آیا، تو حضرت عثمان غنی نے لمبی اور زیادہ لمبی چوڑی تو کی، ساتھ ہی ساتھ پتھر اور چونے کی کر دی، مضبوط پتھر اور چونے کی بنائی. پھر اور آگے بڑھے تو اس میں اور پختگی آئی، پھر تو گنبد اور مینار اور تھوڑی یعنی اونچی لمبی چوڑی بننے لگی. صحابہ یعنی کہ کچھ صحابہ گئے حضرت عائشہ کے پاس، یعنی کہ یہ پھر کسی یعنی میرے ذہن سے بات یعنی نکل رہی کہ حضرت عائشہ کے پاس گئے یا کسی سے، بہرحال کسی سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ تو یہ ہے، یا علماء نے بیان کیا کہ اللہ کے رسول کی حدیث تو یہ، حکم تو یہ ہے کہ تم اپنی مسجدوں کو منڈی بناؤ، تم چھوٹی ہے اور یعنی کچی رہنے دو، بہت زیادہ اس میں سجاوٹ نہ کرو، یہ حکم ہے. تو پھر آج کل یہ عالیشان مسجدیں بنتی ہے وہ کیوں؟ تو اب حضرت عائشہ کا میرے خیال سے یہ کہ حضرت عائشہ کا جواب، حضرت عائشہ فرماتی ہیں یا یہ کہ جس سے پوچھا گیا وہ فرماتے ہیں کہ جب سے تم نے اپنے مکان عالیشان بنا لیے، عالیشان بنا لیے، تو پھر اللہ کا گھر عالیشان کیوں نہ ہو. ہو سکتا ہے تو عثمان غنی کا جواب یہ ذہن میں نہیں رہ یعنی آ رہا ہے کہ کس کا جواب، لیکن یہ جواب بڑا پیارا. جب یہ اعتراض ہوا، جب یہ سوال ہوا اور اعتراض ہوا کہ یہ حضرت عثمان غنی نے تو بدعت کر ڈالی، یہ تو اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف کام کیا، تو تب یہ جواب آیا کہ جب تم نے یعنی تمہارے گھر بھی کچے تھے، کچی بستی تھی، تو مسجد بھی کچی تھی، کوئی حرج نہ تھا، لیکن اب تم نے اپنے مکان کو عالیشان کر لیا اور پھر ان عالیشان مکانوں کے بیچ میں مسجد کچی سی چھوٹی سی ہو، چھوٹی سی کچی سی ہو، تو غیر کیا کہیں گے کہ تم نے اپنے کوٹھیاں اور اپنے محلات تو عالیشان تعمیر کر لیے اور اللہ کا گھر ویسا ہی کچا رہنے دیا. تو کہتے ہیں اللہ کے گھر کی بھی شان و شوکت اور عزت و عظمت ظاہر ہو، اس لیے مسجدوں کو بھی عالیشان بنایا جانے لگا.
اب اس کی اجازت ہو گئی ہو گئی. تو یہ اب آپ کہو کہ تو اللہ کے رسول کے حکم کے خلاف کیا, یہ تو شرک ہے اور بدعت اور پتہ نہیں کیا کیا ہے, گناہ ہے, تو یہ گناہ نہیں. تو بہرحال یہ حدیث مبارکہ بڑی پوختہ دلیل ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت کہ جس نے اچھا کام رائج کیا, جس نے من سن, یہ نہیں کہا کہ کسی صحابی نے اچھا کام کیا, یہ نہیں فرم, جس نے بھی اچھا کام رائج کیا تو اور دوسروں نے اس پر عمل کیا, اور جب تک یہ لوگ عمل کرتے رہیں گے وہ سارے لوگوں کو ثواب تو ملے گا لیکن اس بندے کو بھی ثواب, جس نے ایجاد کیا اسے بھی ان سب کے برابر ثواب ملے گا اور ان کے ثواب میں کمی بھی نہیں ہوگی, کمی بھی نہیں ہوگی. تو بہرحال یہ شب معراج میں اب کہاں سے شروع ہوا وہ تو میں نہیں کہتا کہ کہاں سے شروع ہو گیا, لیکن شروع جس نے بھی کیا ہمارے بزرگان دین نے کیا, کفار مشرکین نے شروع نہیں کیا. یہ جہاں سے بھی شروع ہوا نا ہمارے بزرگان دین نے, جو دین جن کی دین میں بڑی اہمیت تھی انہوں نے شروع کیا, اور شروع کرنے کا مقصد یہ رہا کہ تاکہ لوگ اس یادگار کو بھول نہ جائیں. اب کہتے ہیں کہ تاریخ میں بھی بڑا اختلاف, ٹھیک ہے جو بھی اختلاف ہو جب بھی تاریخ ہو, ہمارے بزرگان دین نے جب ایک تاریخ فکس کر دی, اور زیادہ جمہور کا قول یہ ہے کہ 27 رجب, یعنی اکثر علماء کا ائمہ کا یہ قول کہ 27 رجب شب معراج, تو ہم نے مان لیا کہ 27 رجب, اب جب بھی ہو ہم نے سال میں ایک دن فکس کر دیا 27 رجب اور اسے یادگار بنا دیا, یادگار بنا دیا. حج کی سارے ارکان جو ہیں وہ اللہ کے محبوب بندوں کی یادگار ہیں, تو اب ہمیں ایک یادگار بنانے کی چیز ملی شب معراج, تو ہم نے اسے یادگار بنا دیا. اچھا دوسری بات دیکھیں, ایک یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ ہجرت کر کے آئے, جب مدینہ ہجرت کر کے آئے تو یہودیوں کو دیکھا کہ وہ عاشورہ 10 محرم کے دن عاشورے کا روزہ رکھتے ہیں. سرکار نے پوچھا یہ کیا, یہ عاشورے کا روزہ رکھتے ہیں کیوں رکھتے ہو؟ تو یہودیوں نے کیا کہا, ان کا جواب دیکھیں, وہ کہتے ہیں کہ اسی دن اللہ نے ہمیں یعنی ہماری قوم کو حضرت موسیٰ کو فرعون اور فرعون کے لشکر سے نجات عطا فرمائی, تو حضرت موسیٰ نے اس کے شکریے میں روزہ رکھا, تو اس وجہ سے ہم بھی رکھتے ہیں, اس وجہ سے ہم بھی رکھتے ہیں. یعنی حکم نہیں ہے, اللہ نے توریت میں حکم نہیں دیا کہ عاشورے کا روزہ رکھو, حضرت موسیٰ نے بنو اسرائیل سے نہیں کہا کہ اس دن روزہ رکھو, لیکن انہوں نے خود ہی شروع کر دیا کہ ہمارے نبی نے رکھا, شکریہ کے طور پر یہ نعمت ملی اس لیے روزہ رکھا, تو کہتے ہیں کہ ہم بھی رکھیں گے, انہوں نے رکھنا شروع کر دیا. اچھا اللہ نے اپنے محبوب کو طریقہ کہ تم بھی روزہ رکھو, یہودیوں کو بھی حکم نہیں کہ روزہ رکھو لیکن انہوں نے رکھا, تو سرکار فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ کا زیادہ حقدار تو میں ہوں, وہ بھی نبی میں بھی نبی, وہ بھی رسول میں بھی رسول, تو وہ اور میں مجھے ان پر زیادہ حق ہے, تو جب انہوں نے شکریہ میں روزہ رکھا تم رکھتے ہو میں بھی رکھوں گا, میں بھی رکھوں گا, تو انہوں نے بھی روزہ رکھا, سرکار نے بھی روزہ رکھا. اب جب سرکار نے روزہ رکھا تو صحابہ کرام نے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عرض کیا, رسول اللہ آپ نے یہ روزہ تو رکھا لیکن اس میں مشابہت تھی. صحابہ کے کہنے کا مقصد یہ تھا یہ ہر بات میں ہم کو تانے مارتے رہتے ہیں, اب جب آج روزہ رکھا نا تو پھر یہ تانے ماریں گے, صحابہ کو تانے ماریں گے, کیا تانے ماریں گے, یہ تانے ماریں گے دیکھا نیا دین لے کر آئے تھے لیکن ہمارے دین روزہ رکھتے ہیں, پہلے تو ان کے قبلے کی طرف نماز ہی پڑھ رہے تھے, تو پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھا نیا دین لائے لیکن ہمارے قبلے کی طرف نماز پڑھتے ہیں, ہمارے قبلے کی طرف نماز پڑھتے ہیں, لیکن اب روزہ بھی رکھا آپ نے, روزہ بھی رکھا, اب یہ 17 مہینے آپ مدینے میں آ کے بیت المقدس کی طرف تو نماز پڑھیں, اب روزہ بھی رکھ لیا تو یہ ڈبل تانا ہو جائے گا, نماز بھی ہمارے قبلے کی طرف پڑھتے ہیں اور ہمارے دن میں روزہ بھی رکھتے ہیں, ہمارے نبی کو جس دن نجات ملی فرعون سے اس دن روزہ رکھتے ہیں, تو یہ تمہارا نبی نہیں یہ ہمارے دین والا ہے, ہمارے دین کو ماننے والا, یہ تانے ماریں گے. سرکار نے فرمایا مخالفت کے لیے چھوڑیں گے نہیں, یہ نہیں کہ ہاں صحیح بات ہے ان کی مخالفت کرنی چاہیے تو روزہ مت رکھو, یہ نہیں فرمایا, سرکار نے فرمایا ٹھیک ہے مخالفت کرو, یہودیوں کی مخالفت کرو لیکن کیسے کرو کہ یہ ایک رکھتے ہیں تم 2 رکھ لیا کرو, تم 9-10 کر لیا کرو, 10-11 کر لیا کرو, 2 رکھ لیا کرو, یہ ایک رکھتے تم 2 رکھو, تو ان کی موافقت نہیں ہوگی, مخالفت بھی ہو جائے گی, تمہارا کام بھی ہو جائے گا.
کام بھی ہو جائے گا. تو اب شب معراج کے دن یہ بھی اللہ کی نعمت ہے, یہ ایک عظیم نعمت. تو ہم روزہ رکھیں اس دن میں اور راتوں میں نماز پڑھیں, کوئی حرج نہیں, کوئی حرج نہیں. ہاں اگر کوئی یہ اعتراض کرتا ہے کہ فرض تو پڑھتے نہیں ہو رات میں, خاص ایک رات میں آ کر نفل کی کثرت کر کے گئے فائدہ کیا, یقیناً یہ صحیح بات ہے کہ ایک رات آ کر صرف نفل پڑھ گئے. تو نفل کے بارے میں تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب تک فرض ادا نہ ہوں گے تمہارے نوافل زمین و آسمان کے بیچ میں لٹکتے ہوں گے, لٹکے ہوں گے, معلق ہوں گے, قبول نہ ہوں گے. تو ہمیں پہلے فرض کی یعنی ادائیگی کا ذمہ داری ادا کرنی چاہیے. پہلے فرض ادا کریں, فرض کی ادائیگی کے بعد نوافل کی کثرت کریں. اور ان راتوں میں بھی اگر آپ چاہیں تو کثرت کے ساتھ قضاء عمری ادا کر سکتے ہیں, اور دنوں میں بھی آپ قضاء عمری ادا کریں, بڑی اچھی بات ہے. لیکن بہرحال یہ کہ یہ بدعت نہیں ہے, یہ بدعت نہیں ہے. اور اگر اسے کوئی بدعت کہتا ہے تو وہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات سے بے خبر ہے. اچھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے ارشاد فرمایا, یعنی فرمایا کہ تم اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ, شیطان کی پیروی مت کرنا, اس لیے کہ تمہارا کھلا ہوا دشمن. اب رب فرماتا ہے فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. پھر اگر تم فسل گئے, فَإِن زَلَلْتُم, پھر اگر تم فسل گئے بعد اس کے کہ تمہارے پاس روشن دلائل آ گئے, بعد اس کے کہ تمہارے پاس روشن دلیلیں آ گئیں, اس کے بعد بھی تم فسل گئے. یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے پہلے تو یہ کہ پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ, پورا اپنی زندگی کو اسلامی بنا لو, پوری زندگی کو اسلامی بنا لو. اب رب فرماتا ہے کہ اگر تم فسلو, شیطان تو خدا دشمن ہے بہکاتا رہتا ہے, پھر اگر تم فسل گئے بعد اس کے کہ تمہارے پاس کھلی نشانیاں آ گئیں. حالانکہ اس فسلن میں گناہ کبیرہ بھی ہے, گناہ صغائر بھی ہے. جو شخص چھوٹے چھوٹے گناہ, گناہ صغیرہ, اگر کوئی آدمی یہ سوچ کر گناہ صغیرہ کرتا جائے کہ چھوٹا ہی ہے نا, گناہ صغیرہ ہی تو ہے, کیا حرج ہے, اگر یہ سوچے تو یہ بڑا بیوقوف ہے. کہ گناہ صغیرہ کو جان بوجھ کر بار بار کرنا, گناہ صغائر پر اصرار کرنا, یہ بھی گناہ صغیرہ کو کبیرہ کر دیتا ہے. تو گناہ صغیرہ کو جان بوجھ کر بار بار نہ کریں. لیکن یہاں اعمال میں تو نہیں پھسلنا, نماز پڑھتے رہے, اسلامی زندگی گزارے. لیکن یہاں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ سے جو مراد ہے وہ یہ کہ تمہارے پاس روشن دلائل آنے کے بعد بھی اگر تم عقائد میں پھسل گئے, دین میں پھسل گئے, اگر اس کے بعد بھی تم شیطان کے بہکاوے میں آ گئے, تو پھر فعلم, تو جان لو, ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے, یعنی غلبے والا ہے, غالب ہے, اسی کو غلبہ حاصل. وہ ایسا غالب کہ جب پکڑے گا تو پھر کوئی چھڑا نہ سکے گا, جب وہ حساب کتاب لے گا تو بڑا سخت حساب ہوگا, اور بڑا ہی حکمت والا ہے. یعنی غالب تو ہے کہ اگر اس کی پکڑ میں آ جاؤ تو پھر کوئی چھڑا نہیں سکتا, کوئی وکیل وہاں تمہاری وکالت نہیں کر سکتا, ہاں اللہ کی پکڑ سے کوئی چھڑانے والا نہیں. اور حکیم ایسا کہ اپنی حکمت سے کام کرتا ہے. اس کی حکمت کیا ہے؟ اس کی حکمت یہ ہے کہ تم نیک عمل کرو تو تمہیں جہنم میں نہیں ڈالے گا, یہ اس کی حکمت ہے کہ وہ جنت دے گا. حالانکہ وہ چاہے تو ڈال دے جہنم میں, نیکوکاروں کو جہنم میں ڈالے, بدکاروں کو جنت میں ڈالے, یہ اس کی مرضی اور مشیت کی بات ہے. لیکن حکیم ہے, حکمت والا ہے, اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں. ہم تو بہت سے فالتو اور عبث اور لغو کام کرتے ہیں, فالتو کام کرتے ہیں. کوئی کیرم کھیلنے بیٹھ گیا, یہ کیرم کھیلنا فالتو تو کام ہے. ہم کرکٹ دیکھتے ہیں, یہ کرکٹ دیکھنا فالتو کام ہے نا. ہم یعنی آوارہ گردی کے بائک لے کر گھومنے نکل گئے, چلو چکر مار کر آتے ہیں ٹہل میں, بائکنگ یعنی کر رہے ہیں یا سائیکلنگ کر رہے ہیں. اب اگر سائیکلنگ صبح سائیکل لے کر نکلا کہ بھائی صحت کے لیے ورزش کر رہا ہے, تب تو خیر اچھی بات ہے کہ صحت کا خیال رکھنا چاہیے. لیکن دن بھر دھوپ میں ادھر ادھر رکھڑ رہا ہے تو پھر یہ فالتو کام ہے. پھر گھر میں بیٹھ ٹھنڈک میں پنکھا چالو کر کے قرآن کی تلاوت کر, اگر اتنا فالتو ٹائم ہے تیرے پاس. بہرحال یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ فالتو اور عبث کام بہت زیادہ کرتے ہیں, لیکن اللہ کوئی کام بیکار فالتو اور عبث نہیں کرتا.
اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں. اس نے تو مچھر بھی پیدا کیا نا تو فالتو اور بیکار پیدا نہیں کیا. اس نے اگر مکھیوں کو چونٹیوں کو پیدا کیا اس میں بھی اللہ کی کوئی حکمت ہے, اس میں بھی رب کی کوئی حکمت ہے. یہ اور بات ہے کہ اس کی حکمتیں ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے, یہ اور بات ہے, لیکن حکمت تو ہے. تو اب وہ بڑا حکیم ہے, تو حکیم ایسا ہے کہ نیکوکاروں کو جنت عطا فرمائے گا, گنہگاروں کو کفار کو جہنم عطا فرمائے گا. یہ اس کی حکمت ہے. بہرحال تو غالب حکمت والا, بس اگر تم یہ روشن دلائل یعنی قرآن تمہارے پاس آ گیا, تمہارے پاس نبی اور نبی کی احادیث آ گئی, اس کے باوجود بھی تم فسل جاؤ. اچھا یہ دنیا جو نا ایک فسل, صوفیہ فرماتے کہ دنیا ایک فسلن ہے, یعنی اندھیری جگہ بھی اور فسلن بھی. اب ایسی جگہ کے جہاں پر اندھیرا بھی ہو اور فسلن بھی ہو, دو چیزوں کی ضرورت, دو چیزوں کی ضرورت, ایک چراغ روشنی لائٹ ہونی چاہیے, اور دوسرا کوئی ایسی لکڑی ہونی چاہیے, کچھ ایسا سہارا ہونا چاہیے کہ جسے سہارا دے کر ہم اس فسلن میں آسانی سے گزر جائیں. آپ دیکھیں جب فرش پر فسلن ہو جاتی ہے تو ہم دیوار یا قریب میں جو بھی چیز ہو اس کو پکڑ پکڑ کر آگے بڑھتے ہیں کہ کہیں فسل نہ جائے, اگر پیر فسلے بھی تو سنبھل جائے. تو ایک لاٹھی کی ضرورت, کسی سہارے کی ضرورت, اور دوسری روشنی کی ضرورت, چاہے سورج کی روشنی ہو, چاہے لائٹ کی, چاہے چراغ کی, فانوس کی روشنی, روشنی چاہیے. تو چراغ مصطفیٰ, عشق مصطفیٰ کا چراغ ساتھ میں ہونا چاہیے, عشق مصطفیٰ کی روشنی ہمارے ساتھ ہونی چاہیے, اور شریعت مصطفیٰ کی لاٹھی ہمارے ہاتھ میں ہونی چاہیے. جب یہ دونوں ساتھ میں ہوں گے تو پھر اس اندھیری دنیا اور فسلن والی دنیا میں بھی ہم آسانی سے پار ہو جائیں. یہ دو چیزیں ساتھ میں ہونی چاہیے. تو بہرحال رب فرماتا ہے کہ اتنے واضح طرح, اچھا کوئی یہ بہانہ بنائے, کل قیامت میں بہانے بنانے والے بہت سے بہانے بنائیں گے, اور رب کی بارگاہ, حالانکہ رب سب جانتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی بہانے بنائیں گے, اور کیا مطلب مجھے پتہ ہی نہیں تھا, یقیناً اسے دنیا میں نہیں پتا تھا. کل قیامت میں وہ کہے گا اے اللہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا, تو رب فرمائے گا کہ یہ دوسری غلطی ہے, یہ دوسری, ایک تو وہ کام کیا نہیں یا اس سے بچا نہیں, اور پھر بہانہ یہ کہ مجھے پتہ نہیں تھا, تو میں نے تو تجھے بتایا تھا, میں نے تو یعنی قرآن کے ذریعے بھی بتایا, اپنا رسول بھیج کر تعلیم دی رسول کے ذریعے, اور دین اسلام کو عام کر دیا, علماء پیدا کیے, اولیاء اور صلحاء پیدا کیے جو تمہیں دین کی تعلیم دے رہے تھے, پھر بھی کہتے ہو کہ ہمیں پتہ نہیں. کہتے ہیں کہ یہ نہ معلوم ہونا یہ عذر نہیں, مجھے نہیں معلوم تھا یہ عذر نہیں, یہ عذر نہیں. ہاں وہ لوگ کہ جہاں تک دین کی تعلیم پہنچی نہ ہو, مثال کے طور پر حضرت عیسیٰ اور سرکار کے بیچ میں ایک ایسا زمانہ گزرا کہ بہت سے علاقے ایسے تھے کہ جہاں کوئی دین کی تعلیم پہنچی نہیں تھی, کوئی دین پہنچا ہی نہیں, کوئی آسمانی تعلیم پہنچی نہیں, تو وہ لوگ معذور ہیں, وہ معذور ہیں. ہاں لیکن یہ کہ پہنچ گئی, آج تو عام ہو گئی, اسلام کی تعلیمات عام ہو گئی, اور پھر بندہ کہے کہ مجھے, اور یہ عذر نہیں چلے گا, یہ کام نہیں آنے والا. رب فرماتا ہے اتنی واضح روشن دلائل آنے کے باوجود بھی اگر تم پھسل گئے تو پھر اللہ غالب حکمت والا ہے, اس کی پکڑ بھی بڑی سخت, اور پھر وہ حکیم ہے. ایسا نہیں کہ تم گناہ پر گناہ, گناہ پر گناہ, پوری زندگی گناہوں میں گزار دی, حرام کا کھا کھا کر گزار دی, شراب پی پی کر گزار دی گناہوں میں, اور اللہ کی نافرمانی میں گزار دی, اور وہاں پہنچ کر چاہو کہ اب تو بغیر حساب کے جنت میں پہنچ جاؤں, اب یہ امید ہو کہ اللہ مجھے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں ڈال دے, تو یہ بیکار کی امید ہے, یہ امید بیکار. کچھ ذخیرہ جمع کر لیں آخرت کا, پھر یہ امید رکھیں انشاءاللہ کامیابی حاصل ہوگی. یہ آیت نمبر 209 تھی. آگے رب ارشاد فرماتا ہے هل ينظرون الا ان يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكه. رب فرماتا ہے کہ کیا یہ انتظار کر رہے ہیں, یہ آیت نمبر 210 سورہ بقرہ کی. رب فرماتا ہے کیا یہ انتظار کر رہے ہیں کہ بادلوں میں سے, یعنی چھائے ہوئے بادلوں میں سے اللہ تعالیٰ آئے, یا دوسرا معنی یہ کر سکتے ہیں کیا یہ انتظار کر رہے ہیں کہ چھائے ہوئے بادلوں میں سے اللہ کا عذاب آئے یا فرشتے اترے.
اور فرشتے اترے. یعنی یہ میں نے قرآن دے دیا, میں نے اپنا رسول دے دیا, اور انہوں نے تبلیغ کی, صحابہ نے تبلیغ کی, اس کے باوجود بھی ابو جہل, یہ ابو لہب, یہ عتبہ, یہ شیبہ اور یہ سارے کفار, یہ اب بھی ایمان نہیں لاتے. ان کی آنکھوں پر پٹی بندی ہے انعاد کی, بغض و حسد کی, یہ ایمان نہیں لاتے. رب فرماتا ہے کیا یہ انتظار کر رہے ہیں اس بات کا کہ اب تو اللہ کا عذاب بادلوں میں سے آ جائے تب ایمان لے آئیں گے, یا ان کے پاس فرشتے آئے تب ایمان لے آئے. رب فرماتا ہے وَقُضِيَ الْأَمْرُ, حالانکہ سارا فیصلہ ہو چکا, وَقُضِيَ الْأَمْرُ, معاملات تو ہو چکے ہیں, فکس ہو چکے, سارا فیصلہ ہو چکا. یعنی یہ کہ اگر اللہ نے بادلوں سے عذاب بھیج دیا اور پھر یہ ایمان لائے تو ان کا ایمان قابل قبول نہ ہوگا. اگر موت کے فرشتے یا عذاب کے فرشتے آ گئے پھر ایمان لے آئے, پھر ایمان لائے, تو کہتے ہیں یہ ایمان بھی قابل قبول نہیں, اس ایمان کا بھی اعتبار نہیں ہوگا. بلکہ دنیا میں جتنے بھی کفار و مشرکین ہیں سب کے سب اپنی موت کے وقت ایمان لے آتے ہیں, موت کے وقت سب کلمہ پڑھتے ہیں, موت کے وقت سب اللہ کو مان لیتے ہیں, اس لیے کہ انہیں فرشتے نظر آ جاتے ہیں. لیکن یہ وہ وقت ہے کہ جب ایمان معتبر نہیں ہوتا, یہ وہ وقت کہ جب ایمان معتبر نہیں, اب گیا کام سے. آپ دیکھیں نا, فرعون جب ڈوب رہا تھا, فرعون جب ڈوب رہا تھا تو ڈوبتے ڈوبتے مرتے مرتے اس نے کہا آمنت برب موسیٰ و ہارون, میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لایا. یہی قول جادوگروں نے بھی کہا تھا, جادوگروں نے بھی کہا, تو وہ تو مومن صالح ہو گئے, وہ تو اللہ کے اولیاء میں شامل ہو گئے, شہید کر دیے گئے, نہ شہید کر دیا گیا, مقام شہادت مل گیا ایمان کے ساتھ ساتھ. اور یہاں یہ بھی مرتے مرتے آمنت برب موسیٰ و ہارون کا نعرہ مار رہا, میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لایا, لیکن رب فرماتا یہ ایمان یہ قابل قبول نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اب تو نے نشانی اللہ کا عذاب دیکھ لیا, تو اللہ کی نشانی, اللہ کا عذاب یا اللہ کے فرشتوں کو دیکھنے کے بعد اب یہ ایمان قابل قبول نہ ہوگا. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اور سارے معاملات اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے. جب سارے معاملات اللہ کی طرف لوٹ کر جانے والے تو پھر یہ کس بات کا انتظار کر رہے ہیں انہیں, یعنی کس بات نے اتنی ہمت دلائی ہوئی ہے, اتنی جرات ان کے اندر پیدا کی. ایک ہوتا ہے نا کہ پیٹھ پر کسی کا ہاتھ ہو تو وہ کالر تھوڑے اونچے کر کے چلتا ہے دبلا پتلا لیکن تھوڑا اکڑ کر چلتا ہے, کیوں؟ پیچھے بھائی کا ہاتھ ہے, بھائی کا. تو اب یہ دبلا پتلا کچھ کر نہیں سکتا لیکن ڈان بن کر گھومتا ہے, شرٹ کے بٹن کھول کر, گلے میں چین لٹکا کر اور انگوٹھیاں سونے کی پہن کر گھوم رہا ہے ڈان بن کر, ہے کچھ بھی نہیں. ایک یعنی تماچا مارو تو وہیں گر جائے, اتنا یعنی دبلا پتلا. لیکن جب ہاتھ ہے کسی بھائی کا, بڑے بھائی کا, کسی ڈان کا, تو پھر اب بڑا اچھل رہا ہے اور لوگوں کو حیران پریشان کرتا ہے. رب فرماتا ہے کہ انہیں کس کی امید ہے, انہیں کس کی امید ہے, ارے سب کو پلٹ کر رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے, تو پھر کون ہے کہ جس کی امید میں یہ ایمان نہیں لاتے, جس کے بھروسے پر یہ ایمان نہیں لاتے, انہیں یعنی کوئی بچانے والا نہیں, انہیں کوئی بچا نہیں پائے گا. تو یہ سارے معاملات ہو چکے. اور اچھا, یا دو معنی جو کیے, یا تو یہ کہ یا اتیہم اللہ, اللہ ان کے پاس آئے بادل چھائے ہوئے بادلوں میں سے, تو یہ معنی بھی درست ہو سکتا ہے. زیادہ تر مفسرین نے کہا کہ یہاں عذاب مراد ہے, اللہ کا عذاب آئے, لیکن یہ مراد بھی لیا جا سکتا ہے معنی کہ اللہ, کیا یہ انتظار کر رہے ہیں کہ اللہ بادلوں میں سے آئے. کیوں؟ اس لیے کہ یہودیوں کا یہ اس طرح کا عقیدہ تھا, یہودیوں کا ہے نا, انہوں نے تو بنو اسرائیل نے تو باقاعدہ کہا بھی تھا کہ لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا, اے موسیٰ ہم ایمان نہیں لائیں گے جب تک اپنی کھلی آنکھوں سے رب کو نہ دیکھیں, جب تک اللہ کو دیکھیں گے نہیں ہم ایمان نہیں لائیں گے. وہ تو بعد میں حضرت جبریل امین آئے اور پہاڑ لے کر کھڑے ہو گئے, مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو, تو مانا تورے تو مانا, ورنہ اس کا بھی انکار کر رہے تھے, اللہ کو نہیں مانیں گے جب تک آنکھوں سے دیکھ نہ لے, ہے نا. حالانکہ اللہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے پاک ہے کہ تم اسے دیکھ سکو, تمہاری آنکھوں میں وہ قوت و طاقت نہیں کہ تمہاری آنکھیں اس کا ادراک کر سکے, اسے دیکھ سکے. تو بہرحال یہاں یعنی یہ مراد ہو سکتا ہے ان کے عقیدے کے مطابق. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ اللہ آئے گا,
ایسا نہیں ہے اللہ نے اپنا رسول بھیجا. اور یہ بھی مراد ہو سکتا ہے کہ کیا اللہ کا عذاب آئے گا تب مانو گے؟ اگر عذاب آ گیا خود ہی علم تب تو پھر معاملہ فنش ہے, تب تو معاملہ ختم. اور اگر یہ مراد ہو کہ قیامت کا فیصلہ یعنی قیامت میں ایمان لائیں گے تو قیامت میں صرف حساب کتاب ہوگا, وہاں بھی بہت سے لوگ یعنی وہاں قیامت میں یہ تمنا کریں گے اے مولا ہم تو تجھے مانتے ہم ایمان لائے, اے مولا دوبارہ ایک چانس دے ایک موقع دے دوبارہ دنیا میں بھیج ہم اچھے اچھے عمل کریں گے. لیکن موقع ہاتھ سے جا چکا ہے, جو بھی موقع ہے وہ فی الحال اپنی زندگی میں ہے, ابھی جو نیک اعمال کرنے وہ کر لیں. جب یہاں دنیا چھوڑ دی دارالعمل ختم, عمل کرنے کا وقت ختم, اب تو جیسا کا وقت آ جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دنیا میں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.